السلام علیکم میرے پیارے سسٹرو اینڈ برادرو، میں ہوں فاروق اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل موبائل ٹچ فاروق۔ اس ویڈیو میں میں آپ کو ڈائمنڈ کائن ماسٹر انسٹال کر کے دکھاؤں گا، اور جن دوستوں کے موبائل میں یہ انسٹال نہیں ہوتا ان کو بھی ایک ایسا طریقہ بتاؤں گا جس کو وہ فالو کر کے اپنے موبائل میں ڈائمنڈ کائن ماسٹر انسٹال کر سکتے ہیں۔ طریقہ میں آپ کو ویڈیو کے آخر میں بتاؤں گا، پہلے آپ یہ دیکھیے کہ اس کو ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے۔ دوستو، ڈائمنڈ کائن ماسٹر کا آپ کو یہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس میں اس واٹر مارک شو نہیں ہوتا، یعنی کہ یہ ود آؤٹ واٹر مارک ہوتا ہے۔ نئے ہیں تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور کمنٹ بھی کر دینا۔ ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہمیں جانا ہوگا گوگل میں، وہاں پہ لکھنا ہوگا کائن ماسٹر ڈائمنڈ۔ یہاں سے ہم نے اسے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ دوستو، اب یہ ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے۔ تو دوستو، ہمارا ڈائمنڈ کائن ماسٹر ڈاؤن لوڈ ہو چکا ہے۔ اب ہم اسے انسٹال کرنے کے لیے فائل مینیجر میں جائیں گے۔ فائل مینیجر میں جا کر ایپ کی جو ہماری فائل ہوتی ہے اس میں ہم جائیں گے اور اس کو انسٹال کریں گے۔ دوستو، یہ انسٹال ہو رہا ہے آپ کے سامنے۔ تو یہ انسٹال ہو چکا ہے، اب ہم اس کو اوپن کر لیتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس میں واٹر مارک آتا ہے یا نہیں۔ اس طرح سے آپ کے سامنے اس کا انٹرفیس آئے گا۔ یہاں پہ ہم کوئی بھی ایک بیک گراؤنڈ سلیکٹ کرتے ہیں اور اس کو پلے کریں گے۔ تو دیکھیں دوستو، یہاں پہ اوپر دیکھیں اسکرین بالکل صاف آ رہی ہے ود آؤٹ واٹر مارک، اس میں واٹر مارک شو نہیں ہو رہا۔ ان دوستوں کے موبائل میں یہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتا تو ان کو میں بتاتا چلوں کہ کچھ موبائل فونز ایسے ہیں جن کے سی پی یو لو کوالٹی کے ہوتے ہیں، یعنی کہ وہ کم رینج کے ہوتے ہیں، وہ اس کو سپورٹ نہیں کر پاتے، اس وجہ سے وہ ڈاؤن لوڈ نہیں ہوتا، اور اگر ہو بھی جائے تو انسٹال نہیں ہوتا۔ ان کے لیے بیسٹ طریقہ یہ ہے وہ کسی ایسے موبائل فون سے ڈاؤن لوڈ کریں جس کا سی پی یو اچھی کوالٹی کا ہو، یعنی کہ اپ گریڈ ہو، کوئی اچھی کوالٹی والا موبائل فون، اس سے ڈاؤن لوڈ کریں۔ ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو شیئر اٹ کے ذریعے اپنے دوسرے موبائل میں ٹرانسفر کریں جس سے ڈاؤن لوڈ نہیں ہو رہا تھا، اس میں ٹرانسفر کر کے پھر اس کو انسٹال کریں تو یہ ہو جائے گا 100%۔ میں نے یہ کر کے دیکھا ہے، ایسے ہو جاتا ہے ڈائمنڈ کائن ماسٹر۔ تو دوستو، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور کمنٹ ضرور کر دیں، اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ اللہ حافظ۔